أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آپ دیکھ رہے ہیں وقت نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن. سعادت رمضان اور سحری کے بابرکت لمحات شروع ہو چکے ہیں. قاری ذیشان حیدر صاحب نے اپنی خوبصورت آواز میں تلاوت کلام پاک پیش کی. آپ کا بہت بہت شکریہ. جی اور بہت سارے گھروں میں جی آج پھر بچے جو ہیں کسی گھر میں کسی نہ کسی گھر میں تو بچے کا پہلا روزہ ہوگا جی, اور گھر میں جناب تیاری ہو چکی ہوگی